السلام علیکم ناظرین، تواں ڈسی رہیا ہو ایچ آر پی ایف نیوز، ایں ماں عاشق علی ہن وقت اساں کال لائن تے موجود ہے ایچ آر پی ایف صوبہ سندھ جو صدر سائیں فیروز علی ڦلپوٹو صاحب۔ سائیں فیروز علی ڦلپوٹو صاحب، ہیومن رائٹس پروٹیکشن فورم پاکستان سکھر ڈسٹرکٹ جو صدر یاسین میتلو، ان تے قاتلانو حملو تھیو ہے، ایں ان کو علاوہ قاضی شفقت نمائندو ہے مہران ٹی وی چینل جو، ایں سینئر نائب صدر ایچ آر پی ایف ضلع گھوٹکی جو بھائے، تو ان حوالے سے تمام جو چھا چون ہے ایں چھا لائے عمل ہے؟ وعلیکم السلام عاشق بھا، اللہ سائیں تاں کے شاد و آباد رکھندو، خوش رہو سدا بھا۔ ایکچولی یاسین اساں جے میتلو صاحب جے کو ہے وہ اساں جے ہیومن رائٹس پروٹیکشن فورم پاکستان سکھر ڈسٹرکٹ جو پریزیڈنٹ ہے، اساں جو سینئر ساتھی ہے، تا اج کو صبح پانچ زمین تے ونی رہے ہو، جے روڈ سا ہو ونی رہے ہو، رستے سا ونی رہے ہو، وہ بیسیکلی سرکاری ہے، اتے ایکڑی بی کمیونٹی برادری جو ایکڑو مانو جو کو ہے وہ سرکاری جی نا کہ اسکول لائے کہ مسجد لائے یا کہ پلے گراؤنڈ لائے کو وقف تھل ہوندا ہے پلاٹ، تو ان پلاٹ تے جو کو ہے ان پانچ گھر دے چھڈیا ہے، اتے جے سرکاری زمین پیل ہے تو ان تے قبضہ کرے چھڈیا ہے، تو ان سا ہن یاسین بھاوارن جو کو تو دگ ہے رستو ہے پند ہوندو، تو ان کے ہانے روکی رہیا تو تائی تو نہ گزرو، تو ان حوالے سے ایک دفعہ اگ میں ان جو ہے سو ڈاڑھائی کرنے کی کوشش کی ہے، ہانے بھی جو ہے اسانجے ساتھی جو ہے یاسین میتلو صاحب کے جو ہے سو ان دھکایا ان سا بڑھیا ہیں، تو ان شے جی اساں نہ فقط مذمت تھا کیوں پر اساں ایکڑی ٹیم جوڑے ڈاکٹر عبد الطیف میرانی جی قیادت میں جو ہے وہ ساتھی جی کے انہوں کے موکلو ہے، وہ ساتھی ان پہتا ہے، ان جو سجو تفصیل جو ہے انہوں نے وتو ہے، ان مکھے جو ہے وہ رپورٹ ڈنی ہے، اسانجے مرکزی چیئرمین جناب محبوب چانگ صاحب کے، انشاءاللہ اساں ان جو تدارک تھیندو، ان سے انصاف تھیندو، ان لائے جو ہے چیئرمین صاحب جی حکم جو انتظار ہے، تو جی کو حکم کام تھو تو ان تے عمل کیا ویندو، جلدی جو ہے ایس ایس پی سکھر سے بھی ملاقات چیئرمین صاحب کے گزارش کرناسی تو کرے، ان کے مسئلے کے جو ہے سو حل کرے، ایکڑے پاس یہ ہے، بیو پاس اسانجو قاضی شفقت جو ہے وہ ہیومن رائٹس پروٹیکشن فورم پاکستان اسانجے ڈسٹرکٹ گھوٹکی جو سینئر نائب صدر ہے، وہ صحافی بھی ہے، مہران چینل جو ہے رپورٹر بھی ہے گھوٹکی جو، اج کچھ چند مانن جو ہے ان سے ذاتی کو پرانی دشمنی ہی ان بنیاد تے جو ہے ان کے جو ہے سو قاتلانہ حملہ تھو ہے، ان کے جو ہے جنگ میں گولی بھی لگی ہے، پویوں جے بٹ ہوں کنداک جن کے چوں وہ بھی لگا ہے پسٹلن جا، ان میں اساں جو ساتھی جو ہے وہ زخمی تھل ہے، ان کے فسٹ ایڈ جائے گھوٹکی کا ملنے کا بعد ہیئر وہ سکھر میں جو ہے سول ہاسپٹل سکھر میں ایڈمٹ ہے، ان کی جو ہے اللہ کے ان کی صحت جا ہے وہ سدھرندی پی وجے، اتنے سمورا ساتھی اساں جو اتنے موجود ہیں، ان شاء اللہ آؤں بھی جلد کوشش کیا پی تو اتنے ون کر ساتھی سے ملا ان سے ملاقات کیا، اسانجی ایکڑی ٹیم جے کا ہے ہیئر بہ گھوٹکی تھانے تے موجود ہے، جتے ایکڑو جو ہے ملزم جو ہے وہ گرفتار تھو ہے، بیا جے ہیں انہوں نے جی گرفتاری لائے سے چھو جو ہے سو یقین دیا رہا ہے تا شام پنجے بجے تائیں جو ہے وہ جے ہیں ملوث دھر جا مانو ہن انہوں کے اریسٹ کے ویندو، تا اساں بھا شفقت قاضی صاحب گڈ آئیوں، اساں یاسین میتلے صاحب صاحب گڈ آئیوں، ان شاء اللہ ہیومن رائٹس پروٹیکشن فورم پاکستان سندھ کے صدر کی حیثیت سے میں بنی ساتھی کے یقین دہانی تو کرایا تو ان کی ہر جائز مدد کئی ویندی، سجی جکا سندھ ہے ہیومن رائٹس پروٹیکشن فورم پاکستان وہ ان سے گڈ ہے، چیئرمین صاحب بار بار مسا رابطے میں ہے، مسا گالائے پی ان بنی دھرن بارن صاحب گالائے پی تو وہ ڈاڑو سنجیدہ ہے، وہ چاہے تو ان بنی ساتھی کے جو ہے سو انصاف پلے پے، تو ان حوالے سے آؤں ایس ایس پی سکھر ایس ایس پی گھوٹکی کے بھی سمجھو پرزور جو مطالبہ کندس تو ان ملوث ہیں مہو ان جھیڑے جھیڑیندڑ دھر دھریوں کے ان کے فل فور گرفتار کرے اسانجے ساتھی کے جو ہے انصاف فراہم کیا وجے، بی صورت میں جو ہے گجی سجی کو لاہے عمل جوڑے کو احتجاج جو ہے اعلان بھی تھی سکے تو تمام جی مہربانی بھاشق۔ سائیں فیروز علی ڦلپوٹو صاحب ایچ آر پی ایف سے گلان لائے وڈی مہربانی۔